नाज़रीन गिरामी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी में अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने एक हमारी नौ मुस्लिम बहन के सिलसिले में तफसीलात लेकर के हाजिर हुआ हूँ, जिनके बारे में लिखे गए एक अखबार के तराशे ने अलग अलग तरह के सवालात खड़े कर दिए। दरअसल शायद ये आपके भी व्हाट्सएप ग्रुप में या मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वायरल होते हुए पहुंचा होगा। जिस तस्वीर को उर्दू अखबार के तराशे को आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये जब वायरल होने शुरू हुआ तो एक सवाल हमारे वो गैर उर्दूदा तबके का था जो उर्दू नहीं पढ़ते थे कि इसकी तफसीलात बताया जा रहा है कि कोई मशहूर लड़की या खातून इस्लाम कबूल की है, एक कब की कहानी है, क्या हकीकत है, क्या उर्दू में लिखा गया है। दूसरे कुछ लोग जो है इसको फैला करके कुछ अलग ही माहौल बनाने की कोशिश कर रहे थे। तो मुख्तलिफ सवालात और लोगों की जानिब से किए जाने वाले यानी जानना चाह रहे थे कि हक़ाइक़ क्या हैं। तो हमने भी इस सिलसिले में तहक़ीक़ात की तो बहुत सारा पता चला। दरअसल एक पुराने अखबार का तराशा है जो अब वायरल हो रहा है और लोग समझ रहे हैं कि ये ताज़ा इस्लाम कबूल करने वाली खातून हैं। बहरकैफ तराशा इस वक्त बहुत ही बड़े पैमाने पर अभी तक भी शेयर किया जा रहा है गुज़श्ता 3, 4, 5 दिनों से। लेकिन ये कहानी सुनाना भी ज़रूरी है, बिलखुसूस ऐसे दौर में जिस दौर में हमारी कई बहनें अपने ईमान को छोड़ कर के गैरों के साथ भाग रही हैं, वक्ती लज्जत के लिए हो या फिर उनकी अपनी जो भी परेशानियाँ, मजबूरियाँ या सही दीनी तरबियत ना होने की वजह से। ऐसी कहानियाँ अगर उन लोगों के सामने, उन बहनों के सामने आएंगी तो ईमान की हकीकत भी समझ में आएगी। उसको भी सामने रखते हुए और ये लोग जो सैकड़ों की तादाद में हमें मैसेज करके हक़ाइक़ पूछ रहे हैं, उनके लिए भी मैं ये प्राइम टाइम सामने लेकर के आया। हाफिज़ शेख मोहम्मद ने इस पूरे तराशे में इस नौ मुस्लिम बहन से जो इंटरव्यू लिया गया था उसको उन्होंने तफसीलात से शेयर की है। मैं वो पढ़ कर के सुनाऊंगा, लेकिन उससे पहले इस खबर की हकीकत ये है कि ये इस वक्त की ताज़ा चीज़ नहीं है, अब हाल फिलहाल में ईमान लाने वाली नहीं है। ये ईमान लाए हुए सालों गुजर चुके हैं। साल 2011 के बाद की कहानी है, क्योंकि इसी के कहने के मुताबिक साल 2011 में उन्होंने एक आलिमा से मुलाकात के बाद सीरतुन नबी की किताबें लेकर के पढ़ना शुरू किया था। फिर उसके बाद धीरे धीरे उनके दिल में ईमान के सिलसिले में जगह बनी थी। ये तराशा लगभग एतिमाद पेपर का लगता है जो हैदराबाद से होता है, और उस वक्त मुमकिन है कि ये अखबार के तराशे को, इस खबर को जो है डिलीट भी कर दिया गया। बहरकैफ जिन अहबाब ने इसके सिलसिले में तफसीलात और उर्दू के बारे में जो है उनसे पूछे, उनके सामने पेश करता हूँ। इसमें जो है वो बताया गया है कि दीन इस्लाम हकीकत में दीन इंसान है, इंसान के खालिक की तरफ से इंसान के लिए तरीक़े ज़िंदगी है जो अल्लाह को मतलूब है, जिसका नाम है इस्लाम। इस्लाम सिर्फ़ तरीक़े ज़िंदगी ही नहीं बल्कि मुकम्मल ज़ाब्ते हयात है। चुनांचे इंसानी ज़िंदगी का कोई जज्बा और कोई ज़रूरत ऐसी नहीं है जिसका नज़्म इस्लाम ने ना किया हो, और न सिर्फ नज़म पर ही इक्तिफ़ा नहीं बल्कि उसको हासिल करने का बेहतरीन तरीक़ा भी बताया, जिसको शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं। अल्लाह तबारक व तआला जिसको चाहता है हिदायत की रोशनी से सरफराज फरमाता है। बस ज़रूरत इस बात की है कि हम अल्लाह ताला की निशानियों पर गौर व फिक्र करें। बेशक रुए ज़मीन पर मज़हब इस्लाम सच्चा और हकीकी मज़हब है। रोज़नामा एतिमाद की नुमाइंदे ने एक ऐसी खातून से मुलाकात की थी जिसका शुमार कबूल इस्लाम से कबल कट्टर मुखालिफ इस्लाम में किया जाता था। डॉक्टर आयशा सिद्दीक़ा, जिनका पुराना नाम टी गायत्री आर्या था। इनकी इब्तिदाई तालीम एक सेंट एनिस बेंगलुरु से हुई एक स्कूल से। उससे SSC में 84%, इंटरमीडिएट में 67% और फिर हुसैन इल्म डिग्री कॉलेज से 82%, प्रज्ञान कॉलेज ऑफ एजुकेशन इब्राहिमपट्टनम से B.Ed 94% निशानात से मुख्तलिफ मरहलों में कामयाबियाँ हासिल की। डॉक्टर आयशा सिद्दीक़ा उर्दू, अंग्रेज़ी, हिंदी, तेलुगु और संस्कृत पर उबूर रखती हैं। मोहतरमा ने मुलाकात के दौरान बताया कि उनका ब्राह्मण तबके से ताल्लुक़ था। मरहूम वालिद तिरुमला तिरुपति मंदिर और भाई भी उसी मंदिर में बहैसियत पंडित
خدمات انجام دیتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ بحیثیت برہمن اور پنڈت کی دختران کے لیے لازم تھا کہ 11 سال کی عمر میں تمام ویداس کو زبانی یاد رکھیں۔ انہوں نے بتایا کہ قبول اسلام سے قبل ان کا شمار کٹر مخالف اسلام میں کیا جاتا تھا۔ ایک سوال پر کہ انہوں نے کیسے اور کیوں اسلام قبول کیا، محترمہ نے بتایا کہ وہ سال 2007 اور 2008 میں چیرک پبلک اسکول HOD لینگویجز 2005 تک 2011 سرپرستوں کی جانب سے قائم کردہ کیمبرج اکیڈمی سنتوش نگر میں بحیثیت انچارج خدمات انجام دیتی رہی۔ 2011 میں دوران سفر ان کی ملاقات محترمہ مفتیہ عطیہ سے ہوئی۔ انہوں نے مجھ کو اسلام کی دعوت دی، جس کا میں نے ثبوت مانگا، جس پر محترمہ نے مجھ کو سیرت النبی اور اللہ کی وحدانیت کی کتابیں فراہم کی۔ ایک رات میں نے ان کتابوں کا مطالعہ شروع کیا۔ 6 جون 2011 کی رات 2 بجے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطالعے کے دوران میرے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور زبان سے بے ساختہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری ہوا۔ میں اسی وقت والدہ محترمہ کو اس بات کی اطلاع دی، جسم پر کپ کپی طاری تھی لیکن دل جذب ایمان سے بھرا ہوا تھا۔ والدہ نے اسلام قبول کرنے کے بعد ہونے والی دشواریوں کا تذکرہ کیا، لیکن میرا دل دامن اسلام چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ میں نے تمام تکالیف کو برداشت کرنے کا پختہ ارادہ کر لیا تھا۔ والدہ نے اجازت دے دی۔ بھائیوں کو اطلاع ملنے پر میری خوب ڈانٹ ڈپٹ کی، جائیداد اور گھر سے بے دخل کر دیا گیا۔ کئی دنوں تک فون کالز کے ذریعے دھمکیاں دی گئی۔ کیونکہ میرا تعلق برہمن طبقے سے تھا، میں نے ان تکالیف کو برداشت کیا اور کبھی بھی میرے بھائی خاندان والوں کے لیے بد دعا نہیں کی، کیونکہ ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف میں تکالیف برداشت کرنے کے بعد بھی ان کے حق میں دعا کی۔ مجھ کو بھی امید ہے کہ میرے بھائی بھی انشاءاللہ ضرور مشرف با اسلام ہوں گے۔ ابتدا میں میرے ایک بھائی اور بھابھی نے اسلام قبول کیا اور بحیثیت داعی میں نے اب تک زائد از 300 غیر مسلموں کو مسلمان بنانے میں کامیاب ہوئی، جس پر میں رب العالمین کی بے حد مشکور ہوں۔ انہوں نے بتایا کہ ابتدائی قبول اسلام کے دوران میری ہمت افزائی کرنے والوں میں والدہ محترمہ صدیقہ آپا، ڈاکٹر یاسمین اقبال، انور احمد شامل ہیں، جنہوں نے ہر لمحہ میری مدد کی۔ ڈاکٹر عائشہ صدیقہ نے یہ بھی بتایا کہ وہ تدریسی پیشے سے وابستہ تھی اور اسی پیشے کو دین اسلام کے فروغ میں استعمال کرنا چاہتی تھی۔ مالی وسائل کی کمی تھی، لیکن میرا جذبہ اور رب العالمین کی ذات پر کامل یقین تھا۔ میں نے اپنے تمام زیورات کو فروخت کرتے ہوئے اسلامک کریٹیو اسکول کا قیام عمل میں لایا، جس کے طرز تعلیم میں ابتدائی 2 گھنٹے اسلام اور حفظ قرآن شامل ہے، جبکہ دنیوی تعلیم CBSE طرز پر دی جاتی ہے، جس کی 3 شاخیں سنتوش نگر، شاستری پورم، پرانی حویلی میں کام کر رہی ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے اسلامک اسٹڈیز، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، روضۃ اطفال جیسی کتابیں ترتیب دی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ انہوں نے مختصر مدتی عالمیت کا کورس کیا اور روزانہ صبح 7 تا 3 بجے اسکولی خدمات اور 4 بجے سے خواتین کی کاؤنسلنگ اور دیگر مذہبی کانفرنس سے مخاطب ہوتی ہیں۔ ڈاکٹر عائشہ صدیقہ نے بتایا کہ طائف میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچائی جانے والی تکالیف، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ازواج مطہرات سے حسن سلوک، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اذان اور قبول اسلام کے واقعات نے مجھ کو بے حد متاثر کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامیت کا شرف بخشا، جس کے لیے اللہ تعالیٰ کا روزانہ شکر ادا کرتی اور امید کرتی ہوں کہ میرا خاتمہ ایمان پر ہوگا۔ انہوں نے بتایا کہ وہ روزانہ ایک پارہ ترجمے سے تلاوت کرتی ہیں، جو ان کی تسکین قلب اور روحانی طاقت کا ذریعہ ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ لڑکیوں کو اعلیٰ تعلیم سے آراستہ کرنا بے حد ضروری ہے، لیکن حقیقی تعلیم اسلام کے حصول کے بغیر یہ غیر کارگر ہے۔ اسلامی تعلیمات سے آگاہی سے انسان خود کو اور رب کو پہچان سکتا ہے۔ نوجوان لڑکیاں اور خواتین اگر اپنے گھر کو جنت بنانا چاہتی ہیں تو اللہ کا ذکر، نمازوں کی پابندی، ازواج مطہرات کی زندگی، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل پیرا ہوں، جو دنیا و آخرت میں کامیابی کا ضامن ہے۔ ناظرین گرامی، یہ اخبار کی تراشے میں پیش کی گئی وہ تفصیلات تھیں جو اکثر احباب جو اس کے وائرل ہونے کے بعد جو ہم سے پوچھ رہے تھے، جو غیر اردودہ طبقے سے ہمارے نوجوان طبقہ تھا۔ دراصل اس کو مجھے پیش کرنے کے لیے اس لیے بھی ضروری میں نے سمجھا کہ کیوں نہ آج اس طرح کی چیزیں ان ہماری بہنوں کے سامنے پیش کی جائے ایسی ویڈیو، کہ جو لوگ ایمان کا دامن چھوڑ کر کے وقتی طور پر وقتی لذت کے لیے، دنیوی کچھ لالچ کے لیے جا رہی ہیں، ان کو یہ بتایا جائے کہ ایمان کی تازگی کیا ہے، ایمان کی قوت کیا ہے، ایمان جب دل میں گھر کر جاتا ہے تو پھر کس طرح سے وہ قربانیاں دی جاتی ہیں۔ دراصل ان تمام چیزوں کو ہم اپنی نئی نسل، نوجوان نسل میں پیش نہیں کر رہے ہیں، جس کی وجہ یہ ہے کہ آج ہمارا ایک بہت بڑا نوجوان طبقہ یا تو ذہنی طور پر ارتداد کا شکار ہو چکا ہے،
یا علی الاعلان وہ دین سے منحرف ہو چکا ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ مجھے اجازت دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے، ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے، کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو،